وہاں کیا مرتبہ ہوا تیرا، وہاں کیا مرتبہ ہوا تیرا، وہاں کیا مرتبہ ہوا تیرا، تو خدا کا ہوا خدا تیرا، تو خدا کا ہوا خدا تیرا، تاج والے اس میں یا محتاج، تاج والے اس میں یا محتاج، سب نے پایا دیا ہوا تیرا میرے آقا، سب نے پایا دیا ہوا تیرا، وہاں کیا مرتبہ ہوا تیرا، ہاتھ خالی کوئی پھرا نہ پھرے، ہاتھ خالی کوئی پھرا نہ پھرے، ہے خزانہ بھرا ہوا تیرا میرے آقا، ہے خزانہ بھرا ہوا تیرا، ہے خزانہ بھرا ہوا تیرا، آج سنتے ہیں سننے والے کل، آج سنتے ہیں جہاں بانی عطا کر دے، بھری جنت ہی با کر دے، آج سنتے ہیں سننے والے کل، دیکھ لیں گے کہا ہوا تیرا، دیکھ لیں گے کہا ہوا تیرا، وہاں کیا مرتبہ ہوا تیرا، تاجداروں تاجدار بنا، کون بن گیا جو گدا ہوا تیرا، بن گیا جو گدا ہوا تیرا، بن گیا جو گدا ہوا تیرا، سبحان اللہ، شیر پڑا، مانگیں گے مانگی جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے، کہ سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، حوصلے کیوں گھٹے غریبوں کے، حوصلے کیوں گھٹے غریبوں کے، جب کہ ہے ارادہ بڑھا ہوا تیرا، ہے ارادہ بڑھا ہوا تیرا، ہے ارادہ بڑھا ہوا تیرا، ساتھ بھی تیرے انتخاب ہوئی، نام بھی مصطفیٰ ہوا تیرا، نام بھی مصطفیٰ ہوا تیرا، سبحان اللہ، بس
بزم امکان تیرے نصیب کھلے، بزم امکان تیرے نصیب کھلے کہ وہ دولہا بنا ہوا تیرا، کہ وہ دولہا بنا ہوا تیرا، نہ کیوں آرائش کرتا خدا دنیا کے ساواں میں، انہیں دولہا بنا کر بھیجنا تھا بزم امکان میں، بزم امکان نصیب کھلے کہ وہ دولہا بنا ہوا تیرا، کہ وہ دولہا بنا ہوا تیرا، کام بگڑے ہوئے بنا دینا، کس کا ہوا ہوا تیرا، کام کس کا ہوا ہوا تیرا، واہ کیا مرتبہ ہوا تیرا، تو خدا کا ہوا خدا تیرا، جواب ہے لیکن میں اس کو اس میں جو ہے مختصر کرتا ہوں اور دو شعر پیش کرتا ہوں۔ تیرے سر کو تیرا خدا جانے، تیرے سر کو تیرا خدا جانے، تاج سر نقش پا ہوا تیرا، تاج سر نقش پا ہوا تیرا، تو خدا کا ہوا خدا تیرا۔ اضافہ کرتا ہوں آپ حضرات اور ہم تمام کی جانب سے، یہ استاد زمن نے ہمارے لیے لکھا، مجھ سے کیا لے سکے عدو ایمان، مجھ سے کیا لے سکے عدو ایمان، وہ بھی آقا دیا ہوا تیرا، وہ بھی آقا اور وہ بھی دیا ہوا تیرا، اور وہ بھی دیا ہوا تیرا، لے خبر ہم تباہ کاروں کی، قافلہ ہے لوٹا ہوا تیرا، بگڑی باتوں کی فکر کرے نہ حسن، بگڑی باتوں کی فکر کرے نہ حسن، کام سب ہے بنا ہوا تیرا، کام سب ہے بنا ہوا تیرا، واہ کیا مرتبہ ہوا تیرا، واہ کیا مرتبہ ہوا تیرا، تو خدا کا ہوا خدا تیرا۔